السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. محترم بھائیو اور بہنوں، حدیث کی مشہور کتاب مشکات المصابیح لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. ہماری کوشش اور خواہش ہے کہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نور گھر گھر پہنچے، اس لیے کہ ایک مسلمان پابند ہے کہ وہ اپنی زندگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق گزارے، اور آپ کے طریقے کو سیکھنے، سمجھنے اور عمل کرنے کی ہم سب کو ضرورت ہے. اور اس کا مؤثر اور بہترین جو ذریعہ ہے وہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم. حدیث کی یہ مشہور کتاب، اس میں کوشش کی گئی ہے کہ کم سے کم وقت میں لوگوں کو زیادہ سے زیادہ حدیث کے متعلق باتیں مل سکیں. کوئی بھی کام ہم کریں وہ حدیث کے مطابق ہو، سنت کے مطابق ہو، اسی میں دنیا اور آخرت دونوں جگہ ہمارے لیے کامیابی ہوگی. اس وقت ہمارے سامنے جو چیپٹر ہے، جو عنوان ہے باب اور کتاب، وہ ہے مریض کے متعلق. اب یہاں سے جو چیپٹرز مریض ہے، پھر جنازہ ہے اور اس سے متعلقہ امور ہیں، وہ اس کتاب کے اندر درج کیے گئے. یعنی اس سے متعلق جو احادیث ہیں، جو احکام دیے گئے، مریض، اس کی عیادت، بیمار پرسی، اس کے آداب، پھر جنازہ، کفن دفن وغیرہ کے جو مسائل ہیں، اس سے متعلقہ احادیث کا اس باب کے اندر ذکر کیا گیا ہے. تو ہم کوشش کریں گے کہ اپنے وقت کے مطابق زیادہ سے زیادہ معلومات آپ تک پہنچائیں. اس میں سب سے پہلی چیز مریض کی بیمار پرسی ہے، کیونکہ بیماری یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت اور مشیت کے ساتھ کسی کو بھی آ سکتی ہے. اور کب کون بیمار ہوگا ہم یہ نہیں کہہ سکتے. بعض اوقات آدمی کوشش کرتا ہے کہ جسمانی طور پر تندرست رہے، لیکن ڈاکٹر کو بھی بیماری آتی ہے، سرجن کو بھی بیماریاں آتی ہیں، اور مختلف ایسے لوگ جو فٹنس پر، اپنی جسمانی تندرستی پر بہت زیادہ زور دیتے ہیں، وہ بھی بیمار پڑتے ہیں. تو بیماری کسی کو بھی آ سکتی ہے اور کسی بھی نوعیت کی آ سکتی ہے. بیماری یہ بجائے خود بعض اوقات آزمائش بن جاتی ہے. دیکھیے، بہت بڑے نبی ایوب علیہ الصلوۃ والسلام، جن کا ذکر قرآن کریم میں کیا گیا، سورہ انبیاء کو آپ پڑھیں، معلوم ہوگا کہ انبیاء کرام بھی بیمار ہوتے رہے. اب انبیاء کرام سے بڑھ کر اعلیٰ، مقدس اور اونچی ہستیاں اور کون ہو سکتی ہیں؟ اس لیے کبھی یہ نہ سمجھیے کہ کسی کو اگر بیماری آئے تو شاید اللہ تعالیٰ اس پر ناراض ہو، شاید اللہ کی طرف سے یہ مصیبت اس پر آئی ہے، جیسے عام لوگوں کا خیال ہے. یہ بہت بری بات. بیماری اچھوں کو بھی آ سکتی ہے، حتیٰ کہ انبیاء کرام علیہم السلام بھی بیمار ہوئے، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین وہ بھی بیمار ہوتے رہے. تو بیماری کا تعلق اچھے اور برے عمل کے ساتھ نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت اور مشیت ہے. کبھی ایک بہت گناہگار انسان تندرست اور توانا رہتا ہے اور وہ تندرستی کی حالت میں ہی دنیا سے جاتا ہے، بیمار نہیں ہوتا، اور کبھی نیک متقی وہ بیمار بھی ہو سکتا ہے. تو اس لیے پہلی بات یہ ذہن میں بٹھا لیجئے کہ بیماری کا تعلق کسی کی برے اعمال سے نہیں ہے. کبھی برے اعمال کے نتیجے میں بیماریاں بھی آ سکتی ہیں، مگر کبھی بطور آزمائش کے نیک اور اچھے لوگوں کو بھی آ سکتی ہیں. تو ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق جو کہا گیا، وَأَيُّوبَ اِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ، کہ ایوب علیہ السلام جب سخت بیماری میں مبتلا ہوئے، اس کے بعد انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی اور اللہ نے ان کی دعا قبول فرمائی. اس کا حدیث میں بہت تفصیل کے ساتھ ذکر ہے کہ کیسے ان کی بیماری دور ہوئی، اور وہ آزمائش کی جو گھڑی ہے کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اس کو دور فرمایا. تو اس میں بات صرف یہ ہے کہ انبیاء کرام علیہم السلام کو بھی بیماری آتی رہی. ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کبھی آپ کو سر میں درد ہوا، کبھی اس طرح کا موسمی اثر جو ہوتا ہے، جو ایک انسانی طبیعت پر ضروری ہے،
ہوا کرتا تھا۔ اب یہاں پر یہ ہم سمجھیں کہ اگر کوئی بیمار ہو جائے تو اس سے متعلقہ کیا چیزیں ہیں ایک مسلمان کی حیثیت سے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ چند باتوں کا مسلمانوں کو خاص طور پر خیال رکھنا چاہیے، عمل کرنا چاہیے۔ ان میں سے کیا ہے؟ اطعم الجائع، بھوکے کو کھلایا کرو۔ یعنی بھوک انسان کو کہاں کہاں لے جاتی ہے، در بدر کی ٹھوکریں کھاتا ہے انسان۔ تو اگر کوئی آدمی محتاج ہو، مفلس ہو، خاص طور پر بھوکا ہو، اس کو کھلائیے۔ کیا معلوم کہ آپ کسی آدمی کو خوش کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے آپ کے گھر میں خوشی داخل کر دے۔ تو کیا آپ نہیں چاہیں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے گھر میں کوئی خوشی داخل کرے؟ پھر اس کے بعد کہا گیا وعود المریض، کہ جب کوئی بیمار ہو جائے تو اس کی عیادت کرو، بیمار پرسی۔ ہم بتائیں گے انشاءاللہ، انتظار کیجئے تھوڑی دیر، کہ بیمار پرسی کے آداب کیا ہیں۔ پہلے یہ مسئلہ سمجھ لیجئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیمار پرسی، عیادت کرنے کا حکم دیا اور کہا کہ یہ مسلمان کا حق ہے دوسرے مسلمان کے بارے میں۔ اور اسی طرح سے آپ نے فرمایا وہ فک العانی، جو آدمی کسی مصیبت میں ہے، پریشانی میں ہے، کوشش کرو کہ مصیبت کی اس گھڑی میں اس کے ہمدرد بن جاؤ، اور اس کے ساتھ کوئی ایسا بھی خواہی کا معاملہ کرو کہ مصیبت اور پریشانی سے وہ نکل سکے۔ تو یہ جو باتیں اس حدیث میں بتائی گئیں، یہ مسلمان کا گویا حق ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے۔ اسی طرح سے ایک اور حدیث جو اس میں ذکر کی گئی بہت اہم ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حق المسلم علی المسلم ستن، کہ مسلمان کا دوسرے مسلمان کے سلسلے میں چھ باتوں میں خاص حق ہے۔ حقوق العباد، اس کی بڑی اہمیت ہے۔ بہت سارے لوگ حقوق اللہ یعنی نماز، صوم، صلاۃ وغیرہ اس سلسلے میں تو بہت بات کرتے ہیں اور توجہ بھی دیتے ہیں، نماز کی پابندی کر رہے ہیں، بر وقت مسجد میں جا رہے ہیں، اچھی بات ہے یہ، لیکن یہ حقوق اللہ کی چیزیں ہیں۔ حقوق العباد کا جو معاملہ ہے، بڑی کوتاہیاں، بڑی کمزوریاں ہوتی ہیں اس کے اندر، جبکہ حقوق اللہ کی جیسے اہمیت بیان کی گئی، حقوق العباد کی بھی ویسے ہی اہمیت بیان کی گئی۔ قرآن کریم کے شروع سے آپ پڑھیے، صلاۃ کا ذکر ہوگا، زکاۃ کا بھی ذکر ہوگا، یعنی اللہ کے لیے نماز ادا کر رہے ہیں اور زکاۃ بھی ادا کر رہے ہیں۔ تو زکاۃ کیا ہے؟ حقوق العباد کو پہچاننے اور ان کی مصیبت اور ان کی جو تنگی ہے اس کو محسوس کرنے کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے۔ نماز انسان کو جہاں اللہ تعالیٰ سے قریب کرتی ہے، زکاۃ انسان کو بندوں سے قریب کرتی ہے، وہ ان کا ہمدرد بن جاتا ہے، ان کا بھیخا بن جاتا ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چھ باتوں میں خاص طور پر اس کا خیال رکھا جائے۔ قیل ما ہن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اے اللہ کے نبی، کیا ہیں وہ چھ باتیں جن کا ہمیں خاص طور پر خیال رکھنا چاہیے؟ تو آپ نے فرمایا قال اذا لقیتہ فسلم علی، جب مسلمان ایک دوسرے سے ملاقات کریں، سب سے پہلے گفتگو کا ادب یہ بتایا گیا کہ سلام کرو، السلام علیکم، وعلیکم السلام، اس کی طرف سے جواب ملنا چاہیے۔ اور اگر آپ ذرا زیادہ ہمت کر کے تھوڑا سا زیادہ جملہ کہیں گے، ثواب زیادہ ملے گا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، تو اس طرح 10 نیکیوں میں اور اضافہ ہو گیا۔ اور اگر کوئی آدمی اور ذرا زیادہ کہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تو اور 10 نیکیوں کا اضافہ ہو گیا۔ دیکھا آپ نے، صرف سلام کرنے کی کم سے کم 30 نیکیاں مل گئیں۔ اور اگر اسی طرح سے وہ آدمی جواب دے گا، اسے بھی اسی طرح کی نیکیاں ملیں گی۔ تو سلام کیا ہے؟ یہ سلام دعا ہے، اللہ تعالیٰ سے آپ طلب کر رہے ہیں کہ میرے اس بھائی پر یا اللہ سلامتی، رحمت اور برکت نازل فرما، اور وہ بھی آپ کے حق میں دعا کر رہا ہے، جواب دے رہا ہے کہ اللہ میرے اس بھائی پر بھی یہ ساری چیزیں نازل فرما۔ تو دیکھیے، سلام بجائے خود ایک دعا کا ذریعہ ہے۔ پھر اخوت، اسلامی بھائی چارگی کے اظہار کا ایک بہترین طریقہ ہے۔ مودت، آپس میں محبت کا جو ایک ذریعہ ہے اس کو بڑھانے کا۔ تو اسلام میں سلام اس طرح نہیں ہے جیسے اور قوموں کے پاس، کوئی گڈ مارننگ کہتا ہے، کوئی گڈ ایوننگ کہتا ہے، کوئی اور مختلف چیزیں کہی جاتی ہیں یہ گفتگو شروع کرنے کے لیے۔ مگر اس میں کیا برکت ہے، اس میں کیا خیر ہے؟ مگر اس کے مقابلے میں اسلامی سلام کو دیکھیے، گفتگو کے آغاز میں 30 نیکیاں مل گئیں آپ کو۔ پھر
جب آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے تو آپ کے دل کی کدورت بھی دور ہوتی جائے گی۔ ایک دوسرا فائدہ ہو رہا ہے، نیکیوں کا فائدہ، دل سے بغض و عداوت کو مٹانے کا ایک ذریعہ ہے سلام۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے ملاقات کرے، سلام کرے، وَإِذَا دَعَاكَ فَأَجِبْهُ، پھر دوسری بات، جب وہ تمہیں دعوت دے، مدعو کرے تو تم قبول کرو، یعنی کوئی انوائٹ کرے تو آپ اس کو قبول کر لو۔ اس میں کیا ہوتا ہے؟ دونوں میں تعلقات میں اضافہ ہوتا ہے، محبت اور مودت کا اظہار ہے یہ۔ دعوت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کوئی پرتکلف کھانے کا اہتمام کریں تبھی وہ دعوت ہوگی، آپ چائے پر بھی کسی کو بلا سکتے ہیں، آپ کسی کے ساتھ کوئی مشروب، کوئی جوس وغیرہ پلا کر بھی آپ اس کے ساتھ گفتگو کر سکتے ہیں۔ یہ اصل میں اظہار مودت کا ایک بہت بڑا اور بہترین ذریعہ ہے۔ اگر تو کوئی بہت بڑا عذر ہے پھر تو آپ معذرت کر سکتے ہیں، لیکن اگر کوئی عذر نہ ہو تو کوشش کیجئے کہ قبول کر لیں اس کو۔ مگر ہمارے ہاں اس سلسلے میں بھی دیکھا گیا کہ لوگ مختلف انداز سے تکلفات کرتے ہیں، یا کبھی کبھی جس کو ہم عام انداز سے کہتے ہیں بہت نخرے دکھاتے ہیں، اور پھر وہ دیکھا جاتا ہے کہ بلانے والا کون ہے، وہ کس لیول کا آدمی ہے۔ اگر وہ کچھ اونچی لیول کا ہوگا تو اس کا ایک فون کال بھی بہت کافی سمجھا جائے گا، اور اگر ذرا اس سے اس کا درجہ کم ہوگا، جب تک وہ پرسنل آ کر آپ سے ریکویسٹ نہ کرے، عجز و انکساری کا آپ کے سامنے مظاہرہ نہ کرے، بار بار آپ کو فریاد نہ کرے، آپ اس کی دعوت قبول نہیں کرتے۔ یعنی گویا کہ دعوت دینے والے انسان کے اسٹیٹس کے حساب سے دیکھا جاتا ہے کہ بلانے والا کون ہے، اور اس کے مطابق آپ کا اپروچ ہوتا ہے۔ تو دیکھیے حدیث میں کیا کہا گیا کہ اگر کوئی مسلمان تمہیں مدعو کرے تو تم اس کو قبول کرو، وَإِذَا اسْتَنْصَحَكَ فَانْصَحْ لَهُ، کہ اگر کوئی مسلمان، کبھی ایسے ہوتا ہے کوئی مشورہ کرنا چاہتا ہے، کوئی آپ سے ایڈوائس، کوئی ڈسکس کرنا چاہتا ہے کسی مسئلے میں، تو آپ خیر خواہانہ انداز سے، بہتر طریقے سے، جو بات آپ کو درست معلوم ہو اسی کا مشورہ دیجیے، کیونکہ جس سے مشورہ کیا جاتا ہے وہ امانت ہے، اور وہ اپنے آپ کو امانت داری کا مظاہرہ کرے، امانت دار سمجھتے ہوئے۔ ورنہ ایسے نہیں، کوئی آدمی کسی مسئلے میں، سمجھے کسی کے تعلیم کا مسئلہ ہے، جاب کا مسئلہ ہے، کاروبار کا مسئلہ ہے، کسی طرح کی چیزیں ہو سکتی، آپ سے وہ مشورہ طلب کر رہا ہے، آپ کو معلوم ہے تعلیم کہاں اچھی ہوتی ہے، مگر آپ اس کے بیٹے کا نقصان کرنے کے لیے کوئی غلط مشورہ اس کو دے رہے ہیں، یہ خیانت ہے، یہ بری بات ہے، اسلامی آداب کے خلاف، انسانی مروت اور شرافت کے خلاف ہے۔ ایسے ہی کوئی کاروبار لگانا چاہتا ہے اپنا، اور آپ کو اس بزنس کے بارے میں تجربہ ہے، آپ سے آ کر وہ ایڈوائز لے رہا ہے، مشورہ کر رہا ہے، تو آپ اس کو جھوٹا مشورہ دیں تو یہ بات بے ایمانی کی ہوگی۔ آپ کو معلوم ہے تو جو صحیح اور درست رائے ہے وہ اس کو دیجیے، اور اگر نہیں دینا چاہتے معذرت کر دیجیے، مگر جھوٹی بات مت بتائیے، حتی الامکان صحیح مدد کرنے کی کوشش کریں۔ کیا معلوم کہ آپ اس کو آج صحیح مشورہ دیں، کل جب آپ کو ضرورت پڑے گی کوئی آپ کی مدد بھی اسی طرح سے کرے گا، کیونکہ یہ مکافات عمل ہے، جیسے کرو گے ویسے ہی پاؤ گے، ویسے ہی بھرو گے۔ آپ دوسروں کے ساتھ خیرخواہی کریں گے، اللہ تعالیٰ ایسے بندوں کو پیدا فرمائے گا جو آپ کے حق میں خیرخواہ بن جائیں گے۔ اسی طرح کوئی کہیں رشتے کا مسئلہ ہے، کسی کی بیٹی کا، بیٹے کا، اور آپ سے وہ معلومات لے رہا ہے، آپ جھوٹی باتیں بتائیں اور اس کی بنیاد پر وہ رشتہ کر دے، بعد میں اس کا رشتہ خراب ہو جائے، کتنا نقصان ہوگا ماں باپ کے لیے، کیا قیامت گزر رہی ہوگی اس کی بیٹی کی، اگر مثلاً علیحدگی ہو جائے، طلاق ہو جائے، یا اس طرح کے کوئی اور مسائل پیدا ہو جائیں۔ اس لیے ماں باپ تو یہ چاہتے ہیں کہ اپنی حد تک چھان پھٹک کر لیں، معلومات کر لیں، آدمی درست ہے، صحیح ہے رشتہ یا نہیں ہے، مناسب ہے یا غیر مناسب ہے۔ تو آپ کو بھی کوشش کرنی چاہیے کہ اگر کوئی اس میں آپ سے کوئی مشورہ کرے، دیانت داری سے، امانت داری سے صحیح صحیح بات بتائیں، صحیح مشورہ بتائیں۔ اگر اس لڑکے کے اندر کوئی کمزوری ہے، عیب ہے، وہ بتائیے آپ، پھر اس کے بعد میں وہ خود سوچ سمجھ کر فیصلہ کرے گا۔ اور اسی طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَإِذَا عَطِسَ فَحَمِدَ اللَّهَ فَشَمِّدْهُ۔ دیکھیے چھوٹی سے لے کر بڑی بات تک ہمیں کیسے ہدایات سنت میں دی جا رہی ہیں۔ یہی تو اسلام کا کمال ہے کہ بڑے بڑے مسائل بھی ہیں اور اس کے ساتھ روز مرہ پیش آنے والی چھوٹی چھوٹی باتیں بھی ہیں۔
آپ نے فرمایا جب کوئی مسلمان چھینکے اور الحمدللہ کہے تو آپ بھی اس کے لیے دعا کیجئے یرحمک اللہ کہہ کے کہ اللہ تمہارے اوپر رحم فرمائے. اور جو سیکھنے والا ہے یہ جواب سن کر پھر وہ اس کو دعا کرے, وہ اس کے حق میں دعا کرے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم, کہ اللہ تعالیٰ تمہاری رہنمائی فرمائے, تمہارے حالات کو درست کر دے. دیکھیے اسلام میں کتنا پیار ہے, کتنی اخوت, کتنی برادری ہے کہ آپ چھینک رہے ہیں الحمدللہ کہیں, چھینکنے کا ادب یہ سیکھیے, بچوں کو بھی سکھائیے. کیونکہ دیکھا گیا بڑے بڑے لوگ چھینکتے ہیں, کبھی کوئی کہتا ہے ایکسکیوز می, اور کبھی کوئی ساری, کبھی کوئی ایسے کچھ کہتا ہی نہیں ہے. یہ کیا ہے؟ اسلامی آداب سے ناواقفیت کی دلیل. چھینکیں تو کہیے الحمدللہ, کہنا سیکھیے الحمدللہ, سکھائیے اپنے بچوں کو الحمدللہ کہنا, یہ اسلامی ادب ہے. اور اسلامی ادب نہ ہو تو پھر آدمی اسی طرح کے جملے کہے گا. تو چھینکنے والے کو الحمدللہ کہنے کا حکم دیا گیا, اور جب الحمدللہ سنے تو سننے والے اس کے حق میں دعا کریں کہ اللہ تمہارے اوپر رحم فرمائے. اور چونکہ آپ کے لیے وہ دعا کر رہے ہیں, جواب میں آپ بھی ان کے لیے دعا کیجئے کہ اللہ آپ کی رہنمائی فرمائے, اللہ آپ کی مصیبت اور پریشانیوں کو دور کرے, اللہ آپ کے حالات کو ٹھیک کرے. تو آپ بھی دعا دے رہے ہیں, وہ بھی دعا دے رہا ہے, دعا کا تبادلہ, دعا کا ایکسچینج ہو رہا ہے. تو چھینکنے کے تک یہ آداب ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے, اور اس کا طریقہ بھی بتایا. اور پھر اس کے بعد میں اس چیپٹر سے, یعنی اس عنوان کے ساتھ جس کا تعلق ہے کہ اگر کوئی بیمار ہو جائے, وَإِذَا مَرِضَ فَعُودْهُ, جب کوئی بیمار ہو جائے تو اس کی عیادت کرو, بیمار پرسی. تو عیادت کرنا یہ اس کا حق ہے. تو مسلمان کو چاہیے کہ جب کوئی مسلمان بیمار پڑ رہا ہے تو آپ اس کے لیے عیادت کریں, بیمار پرسی. بیمار پرسی کے مختلف انداز ہوتے ہیں, پھر اس کے کچھ آداب, اس کو بھی آپ ذہن میں رکھیے. بیماری ایک آزمائش ہے. اس میں بعض اوقات آدمی بڑا پریشان سا ہو جاتا ہے. اس موقع پر آپ محسوس کریں گے کہ کوئی اس کی وزٹ کرے تو اسے کتنی خوشی ہوتی ہے, کتنا آرام ملتا ہے اس کو, حالانکہ آپ کوئی دوا نہیں دے رہے ہیں, اور نہ ہی آپ کوئی اس کی مالی طور پر مدد کر رہے ہیں. اس موقع پر جب وہ ہاسپٹل کے بیڈ پر لیٹا ہوا ہے, آپ لے کر کچھ نہیں جا رہے ہیں اس کے پاس, صرف آپ کا جانا اس کے لیے باعث اطمینان بنتا ہے, سکون کا سبب بنتا ہے. صرف آپ کی وزٹ کی وجہ سے اسے ایک سکون, ایک راحت ملتی ہے, یہ اس کے لیے ایک فائدے کی بات ہے. اسی طرح سے جب آپ اس کے پاس جائیں تو گفتگو کرتے ہوئے بھی خیال رکھیے کہ آپ کی گفتگو ایسے نہ ہو جو مریض کے لیے تکلیف دہ ہو. کیونکہ بعض لوگ جب مریض کے پاس جب بیٹھتے ہیں, ہوش نہیں ہوتا کہ ان کو کیا بات کرنی ہے, کیا نہیں کرنی ہے. اب وہ دنیا جہاں کے قصے وہاں شروع کر دیتے ہیں. بعض اوقات اس سے مریض کو اور زیادہ تنگی محسوس ہوتی ہے. ایسا انداز اختیار مت کیجیے. جب مریض کے پاس جائیں, اچھے انداز سے گفتگو کیجئے اس کے بارے میں, اس کی حوصلہ افزائی کیجئے, اس کو دلاسہ دینے کی کوشش کیجئے تاکہ اس کے اندر ایک ہمت پیدا ہو, اور ہمت کی وجہ سے آدمی بیماری کا بہتر انداز سے مقابلہ کر سکتا ہے. کہ آپ اس کا حوصلہ بڑھانے کی باتیں کریں, صبر دلائیں اس کو کہ بیماری کی وجہ سے کوئی بے قابو نہ ہو جائیں, بے صبری کا مظاہرہ نہ کریں. اسی طرح وہاں پر آپ اس کے سامنے کوئی کلمات خیر کہنے کی اس کو بات کریں کہ جب آپ بیڈ پر پڑے ہوئے ہیں تو تسبیح وغیرہ پڑھتے رہیے, سبحان اللہ, الحمدللہ, اللہ اکبر. بیماری کی حالت میں بھی یہ چیزیں یا اس طرح کی دعا وغیرہ پڑھتے رہنے سے اور زیادہ فائدہ ہوگا وغیرہ, اس طرح کی یعنی اچھی باتیں اس کے سامنے کیجیے. اسی طرح سے کوئی ایسی بات نہ کیجیے جو اس کی بیماری میں اضافے کا سبب بنے. ایک آدمی کوئی دماغی بیماری میں مبتلا ہے, کوئی ذہنی ٹینشن ہے, اسٹریس ہے, تناؤ ہے, وہاں جا کر آپ کہہ رہے ہیں معلوم ہے آپ کے گھر میں کیا مصیبت آ رہی ہے, آپ کے بیٹے نے کیا حرکت کی, اس طرح کی خبریں دے کر اس کو آپ اور زیادہ بیمار کر دیں گے, اور زیادہ پریشان کر دیں گے. تو یہ جو پریشانی اور بیماری کے اضافے کے سبب ہے, یہ آپ کے غلط جملے ہیں. بعض باتیں مریض کے سامنے کرنے والی نہیں ہوتی, اس کا بھی خیال رکھنا چاہیے. پھر مریض کے ساتھ جب بیٹھیں تو بہت زیادہ لمبی بیٹھک اس کو ناپسند کیا گیا, مختصر بیٹھک ہونی چاہیے. یعنی مریض کو تسلی بھی ہو جائے
کچھ کلمات خیر کہہ دیا اور اس کے بعد واپس چلے جائیں، کیونکہ بعض اوقات مریض ایک انداز کا نہیں ہوتا، کئی کئی اس کی پریشانیاں ہوتی ہیں، تو آپ زیادہ بیٹھیں گے تو شاید اس کو کوئی تکلیف ہو رہی ہوگی اور وہ انتظار کر رہا ہے کہ آپ جائیں گے تو تھوڑا سا اس کو راحت ملے گی، اس لیے زیادہ بیٹھنے سے منع کیا گیا۔ ہاں اگر مریض کی خود خواہش ہو اور وہ چاہتا ہے کہ تھوڑی دیر اور آپ بیٹھ جائیے، اس بنیاد پر آپ تھوڑی دیر بیٹھتے ہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ پھر اسی طرح سے مریض کی عیادت ہی کے سلسلے میں ایک بات کہی گئی کہ وہاں پر آپ جا کر اس کے لیے دعا کیجئے، جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ بتایا گیا۔ آپ کہا کرتے تھے لا باس طہور ان شاء اللہ، ڈرنے کی کوئی بات نہیں، تم بیماری سے درست ہو جاؤ گے، اللہ تعالیٰ اگر چاہے گا تو اپنا فضل کرے گا۔ اسی طرح سے اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم من یشفیک، کہ اللہ جو عرش عظیم کا مالک ہے، میں اس سے یہ دعا کرتا ہوں، التجا کرتا ہوں، مانگتا ہوں کہ اللہ تمہیں شفا عطا فرمائے، کیونکہ شفا دینے والا اللہ تعالیٰ ہے۔ اللہ سے مانگ رہے ہیں، اللہ سے دعا کر رہے ہیں کہ اللہ میرے بھائی کو جو بیماری آئی ہے، اللہ تو شفا عطا فرما، تو اس پر رحم کر۔ تو یہ سب چیزیں جو ہیں بہت اچھی ہیں، دعا کرنا اس کے لیے اور دعائیہ جملہ اس وقت کہنا اس کے لیے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ہمارے لیے طریقہ بتایا۔ اسی طرح سے ایک اور بات، مریض کے جو آداب ہیں اور اس کے لیے جو دعائے خیر ہے، اس میں ہم مزید بھی اس کے بعد بیان کریں گے، مگر اس سلسلے میں یہاں یہ بات ذہن میں رکھیے، عیادت مریض، اور پھر اس کے بعد یہ بھی اس کا ایک جز ہے کہ اگر کچھ مریض غریب ہیں، ضرورت مند ہیں، دوا کے لیے پیسے نہیں، ڈاکٹر کے لیے پیسے نہیں، جو آپ مدد کر سکتے ہیں خاموشی کے ساتھ کر دیں اس کی، کیونکہ ایک تو وہ مصیبت میں ہے، دوسرا اس کے پاس دوا و علاج وغیرہ کی جو ضروری سہولت ہے وہ بھی میسر نہیں ہے، کیا معلوم ہماری تھوڑی سی مدد کی وجہ سے وہ صحت یاب ہو جائے اور اللہ تعالیٰ اس سے ہم سے راضی ہو، ہمیں اجر و ثواب سے نوازے۔ تو اس لیے ایسے موقعوں پر ان کی تھوڑی سی مدد بھی بہت بڑی مدد بن جائے گی، کسی کو دوا لے کر دے دیجئے، کسی کو کوئی پھل لے کر دے دیجئے، تاکہ بیماری کے دوران اسے تنگی اور پریشانی نہ ہو، یا اس کے گھر میں کوئی اور مسائل ہیں کھانے پینے وغیرہ کے، کیونکہ بعض لوگ ایسے ہیں جو روزانہ کماتے ہیں اور روزانہ خرچ ہوتا ہے ان کا، کبھی کمائی نہ ہو تو اس دن وہ نہیں خرچ کر سکتے، تو گھر والوں کی تو ضروریات ہوتی ہیں، ایسی صورت میں اگر ان کے گھر میں کوئی اناج ڈلوا دے تاکہ تھوڑے دن کے لیے وہ جو چیزیں ہیں رکی ہوئی آرام سے وہ چل سکیں، تو یہ ساری چیزیں اسی سے متعلق ہیں۔ اور اگر آپ خود نہیں جا سکتے، فون کی سہولت ہے، فون کے ذریعے سے بھی آپ مناسب وقت دیکھ کر اسے فون کر کے اسے تسلی دے سکتے ہیں، خیر خیریت اس کی دریافت کر سکتے ہیں۔ خاص طور پر کچھ لوگ ایسے ہیں جو دور ہیں، بر وقت نہیں آ سکتے، فون بھی کر لیں تو آپ دیکھیں گے کہ مریض کو کتنی خوشی ہوگی، مریض کو اس کی وجہ سے کتنا آرام ہوگا۔ ہاں یہاں یہ بات بھی نوٹ کر لیجئے، مریض کی عیادت کرتے ہوئے، فون کرتے ہوئے، اس بات کا خیال رکھیے کہ آپ مریض کو آرام پہنچانے، سکون پہنچانے، راحت دینے کے لیے جا رہے ہیں یا فون کر رہے ہیں، ایسا نہ ہو کہ آپ بے وقت اس کے پاس چلے جائیں۔ مثلا مریض آرام کر رہا ہے، جا کر آپ اٹھا رہے ہیں، میں ویسے ہی گزر رہا تھا تو آ گیا، آپ تھوڑی دیر بیٹھ کر بات کیجئے میرے ساتھ، تو گویا آپ اپنا فائدہ دیکھ رہے ہیں، مریض کا فائدہ نہیں دیکھ رہے ہیں، مریض کے آرام کا خیال آپ نے نہیں کیا، نیند سے اس کو آپ نے بیدار کیا، ڈسٹرب کیا، یہ چیز بھی درست نہیں ہے۔ اور کبھی آپ فون کر رہے ہیں، اب شروع ہو گئے فون میں 15 منٹ 20 منٹ، بھائی آپ جس سے بات کر رہے ہیں مریض ہے، وہ آرام کرنا چاہتا ہے، اور آپ 20 منٹ تک لگے ہوئے ہیں، اگر وہ فون کٹ کر دے تو یہ بھی معیوب، اور فون سنتا رہے تو صحت اجازت نہیں دیتی اس کی۔ تو ان چیزوں کا بھی خیال رکھنا چاہیے کہ مناسب وقت میں جائیں، جس سے مریض کو ڈسٹرب نہ ہو، اور اگر اس وقت وہ آرام کر رہا ہے تو اس کو خلل نہ ڈالیں، آپ واپس چلے جائیں، کسی اور وقت میں آپ آئیے، آپ اپنی سہولت نہ دیکھیے، مریض کی سہولت دیکھیے، مریض کا فائدہ کس میں ہے اس کو آپ دیکھیے۔ تو اب آپ دیکھیے، یہ بظاہر دیکھنے میں بہت عام سی چیزیں لگتی ہیں، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو مریض کے حق کے سلسلے میں بیان فرمایا، اور اسی حدیث کا آخری حصہ وَإِذَا مَاتَ فَأَتْبِعْهُ، اگر کوئی آدمی مر جائے تو اس کے پھر کفن، دفن، صلاۃ الجنازہ اور تدفین وغیرہ کے جو مراحل ہیں اس میں بھی تم ساتھ دینے کی کوشش کرو۔ یہ ہیں وہ 6 باتیں جو مسلمان کا گویا دوسرے مسلمان پر حق ہے، یعنی
ملاقات ہو تو سلام کیا جائے، اور اگر کوئی آدمی دعوت دے، انوائٹ کرے، تو اس کو آپ قبول کریں، اور اسی طرح اگر کوئی آدمی آپ چھینک دے اور الحمدللہ کہے تو آپ اس کے جواب میں اس کو دعا دیں یرحمک اللہ کہتے ہوئے، پھر وہ چھینکنے والا یہدیکم اللہ ویصلح بالکم یہ کہے، اور اگر مریض کوئی بیمار ہو جائے بیمار کرسی کریں، اور اگر کوئی مر جائے تو پھر اس کا جو کفن دفن وغیرہ جو بھی آخری اس کے مراحل ہیں اس کے اندر آپ ساتھ دیں۔ تو گویا یہ چھ باتیں ہیں جو مسلمان کو خاص طور پر اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے اور اس پر عمل کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔